السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین امید ہے کہ آپ لوگ بخیر ہوں گے, اللہ آپ کو یوں ہی خیر و عافیت سے رکھے. کوارنٹائن کے پیکیجز کے بارے میں ہم آئے دن نئی نئی انفارمیشن اور نئی نئی اپڈیٹس آپ کو دیتے ہیں. آج ایک نئی اپڈیٹ آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں. دو چیزیں ہیں. پہلی چیز ہے کہ مالدیوز کا فرسٹ جو ہمارا گروپ تھا 16 تاریخ کو نکلا تھا, الحمدللہ اس میں 50-60 افراد ہمارے گئے تھے. آج اب بھی ہم ایک نیا پیکیج مالدیوز سے ریلیٹڈ اناؤنس کرنے جا رہے ہیں, تو آئیے ہم اپنے مذاکرے کی شروعات کرتے ہیں. یہ تو آپ کو پتہ ہے کہ تقریباً 5-7 مہینے سے ہم کوارنٹائن کے پیکیجز سے ریلیٹڈ کام کر رہے ہیں, اور کئی سارے لوگ بلکہ ہزاروں کی تعداد میں ہم نے لوگوں کو سعودی پہنچایا ہے. اسی کا ثمرہ اور اسی کا پھل ہے کہ لوگ ہم سے جڑ رہے ہیں. لیکن ایک بات میں آپ سے عرض کرتا چلوں ساتھ ہی ساتھ کہ ہم لوگوں نے الگ الگ کنٹری میں کام کیا, کافی سارے اسپیڈ بریکر بھی آئے, بٹ الحمدللہ پیکیج کا جو ریشو اب تک کا ہے ہمارا 100% ریشو ہے, سکسیس ریشو. ہم نے مالدیوز کا بھی پیکیج شروع کیا, بہت سارے اسپیڈ بریکر بھی آئے, بٹ اللہ کے احسان سے اس کے فضل سے اب الحمدللہ سب چیز نارمل ہے. تو جو لوگ ہمارے ساتھ جانا چاہتے ہیں ان کی فیسیلیٹی ہم کیا کیا دیں گے, جیسا آپ کو پتا ہے کہ پورا کی پورا کامبو پیکیج ہم دیتے ہیں, انڈیا سے لے کے سعودی ریاض تک کے پورا پورا پیکیج آپ کا رہے گا. 1,20,000 روپے کا آپ کا ٹوٹل کاسٹنگ پیکیج رہے گا. اس پیکیج میں کیا دوں گا؟ اس پیکیج میں سب سے پہلے آپ کا ایئر ٹکٹ رہے گا. انڈیا میں کسی بھی ڈیسٹینیشن سے اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. جیسا کہ پریویس ویڈیو میں آپ کو میں نے بتایا تھا کہ کلکتہ, دہلی, حیدرآباد, بنگلورو, چنئی, بامبے, الگ الگ جگہوں سے لوگوں نے ٹریول کیا. میں نے بورڈنگ پاس کے تھرو بھی آپ کو بتایا. پچھلا گروپ الحمدللہ بہت بڑا تھا اپنا, تقریباً 50-60 پیکس ٹریول کیے ہیں. اب اس گروپ کے اندر تقریباً 40 سے زیادہ افراد ہمارے ہوں گے, تو لمیٹڈ سیٹ ہے, اور آلموسٹ اگر میں اگر کہوں تو کافی ساری سیٹیں ابھی بکڈ بھی ہو چکی ہے. آپ کو پتا ہے کہ جیسے ہم اناؤنس کرتے ہیں اس کے ود ان 2-3 ڈیز کے اندر ہمارے پیکیج پورے ختم ہو جاتے ہیں. پیکیج کی نوعیت کی طرف میں آؤں تو اس کے اندر ایئر فیئر آئے گا, آپ کا آن ارائیول ویزا آئے گا, آپ کی رہائش, رہنا, اکوموڈیشن آئے گا, اسٹینڈرڈ ہوٹل آپ کی رہیں گی جس میں 3 پیکس منیمم 3 بندے آپ کے ایک روم میں رہیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ آپ کو جو فیسیلیٹی وہاں پر ملیں گی, آپ کے جانے سے پہلے پہلے کورونا کی جانچ ہم آپ کی کرائیں گے اور آپ کو ایئرپورٹ ڈراپ کریں گے. تو یہ پورا کامبو پیکیج ہم آپ کو دے رہے ہیں. خوبصورت جگہ ہے, آپ اس جگہ میں گھوم سکتے ہیں, انجوائے کر سکتے ہیں, بٹ آپ کی صحت کی رسپانسبلٹی آپ کی رہیں گی. یہ بات آپ خاص طور سے ذہن نشین کر لیں. تو جو لوگ بھی جانا چاہتے ہیں وہ جلدی سے جلدی ہمارے ان نمبرات پر کانٹیکٹ کریں, اور انشاءاللہ ہم اتنا کہیں گے کہ آپ پازیٹیو انرجی کے ساتھ ساتھ آپ ریاض اور سعودی عافیت سے پہنچ جاؤ گے. اتنا کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لاسٹ ٹائم پہ میں نے کچھ ہوٹل کی ویڈیو بھی آپ کو بتایا تھا, ابھی بھی کچھ ساتھیوں نے جو وہاں پر ہمارے ہیں انہوں نے کچھ ویڈیو بھی بھیجی ہے, تو وہ بھی آپ ملاحظہ کریں کہ کیسی ہوٹل کی کیا کیٹیگری ہے اور کن ہوٹل میں ہم آپ کا اسٹے رکھیں گے, تو آئیے آپ اس کو دیکھیں.
ناظرین ایک منٹ رکیے، کہیں آپ واپس تو نہیں جا رہے؟ یقین مانیے ویڈیو بنانے میں کافی محنت درکار ہوتی ہے، تو آپ سے صرف اتنی ہی ریکویسٹ ہے کہ ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیا کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل والے آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں۔ شکریہ، خدا حافظ۔